السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. صدق الله العظيم. ہر طرح کی تعریف اور حمد و ثنا اللہ بزرگ و برتر کے لائق ہے، جس کا کوئی شریک نہیں، جس کا کوئی ساجھی اور ہمسر نہیں، جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے تمام اصحاب اور اہل بیت پر. محترم حضرات، ہم لوگ شریعت اسلامیہ کے ماننے والے اور اس کے پابند ہیں. اس پاکیزہ شریعت میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے احکام وہ دیے ہیں جن کے کرنے کا حکم ہے، جیسے نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، تلاوت کرنا، عدل و انصاف قائم رکھنا، حقوق ادا کرنا وغیرہ. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بہت سارے احکام وہ دیے ہیں کہ جن سے روکا ہے، نہ کرنے کا حکم دیا، جیسے نماز نہ چھوڑنا، روزہ نہ ترک کرنا، جھوٹ بولنے سے بچنا، چوری اور ڈکیتی سے اپنے آپ کو دور رکھنا. یہ سارے وہ کام ہیں جن سے بچنے اور رکنے کی تاکید اور تلقین فرمائی. انہی کاموں میں سے ایک کام جس کا اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تاکید سے حکم دیا، وہ ہے ظلم، کہ ہر حال میں تم اپنے آپ کو ظلم سے بچاؤ. ظلم چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اللہ کی انتہائی ناراضگی اور عذاب کا سبب ہے. چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: الظلم ظلمات یوم القیامہ، کہ قیامت کے دن ظلم اندھیروں اور تاریکیوں کی شکل میں ہوگا. کہ دنیا میں جس شخص نے ظلم کیا ہوگا،
آخرت میں شدید اندھیروں اور تاریکیوں میں اسے چھوڑ دیا جائے گا کہ جہاں نہ اسے کچھ نظر آئے گا نہ کچھ سمجھ میں آئے گا۔ ہاں اس بات کا اسے علم دے دیا جائے گا کہ یہ عذاب تیرے لیے اس وجہ سے ہے کہ تو دنیا میں ظلم کر کے آیا ہے۔ تو حساب و کتاب لیے جانے تک وہ شدید اندھیرے کا شکار رہے گا، پھر حساب و کتاب کے بعد جہنم کے حوالے کر دیا جائے گا۔ ظلم اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند نہیں۔ پارے چھ کی پہلی آیت میں اللہ نے فرمایا لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول، کوئی آدمی کسی کی برائی بیان کرے اللہ اسے پسند نہیں فرماتے، کسی کی برائیاں نہ بیان کرو۔ ہاں ایک شخص کے لیے اللہ چھوٹ دے رہے ہیں کہ تم بے شک برائی بیان کر سکتے ہو، وہ کون ہے؟ الا من ظلم، جس پر ظلم ہوا ہے، جو مظلوم ہے وہ اپنے ظالم کے ظلم کی داستانیں بیان کرے، چیخ چیخ کر سنائے تاکہ ظالم کو لوگ ظلم سے باز رکھیں۔ اگر مظلوم زبانیں بند کر لیں، مظلوم خاموشی سے ظلم سہتے رہیں، ظالم مضبوط ہوگا، ایک سے کئی ظالم پیدا ہوں گے، معاشرے میں ظلم ہی ظلم رواج پائے گا، عدل و انصاف ختم ہوتا چلا جائے گا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مظلوم کو اجازت دی، تم ظالم اور ظلم کے خلاف جتنا بول سکتے ہو بولو اور آواز بلند کرو۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مظلوم کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جو تیسرے ہیں، جو تماشا دیکھ رہے ہیں، وہ اگر مظلوم کی چیخ و پکار پہ خاموش رہیں آخرت میں ظالموں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے، مظلوم معاف کر دیے جائیں گے، بچا لیے جائیں گے، انشاءاللہ جنت کے حوالے کر دیے جائیں گے۔ ظلم کا تماشا دیکھ کر خاموش رہنے والے ظالموں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے، ان کے ساتھ جہنم کے حوالے کر دیے جائیں گے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظالم کا ہاتھ پکڑو فوراً۔ حدیث ہے کہ تم ظالم کی بھی مدد کرو اور مظلوم کی بھی مدد کرو۔ صحابہ نے سوال کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مظلوم کی مدد، یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے، ظالم کی مدد کیسے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا ہاتھ ظلم سے روک دو، اس پر احسان ہوگا تمہارا، کیونکہ وہ جتنا چھوٹ پائے گا اتنا ظلم کرتا چلا جائے گا، اتنا اپنے آپ کے ساتھ تم میں سے کتنوں کو جہنم میں لے کے چلا جائے گا۔ وہ ظلم کی وجہ سے جائے گا، تم خاموشی کی وجہ سے جاؤ گے، اس کا ہاتھ پکڑو وہ بھی بچے گا، تم بھی بچو گے جہنم سے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مظلوم کو بھی انصاف دلانے کی بات فرمائی اور ظالم کا ظلم فوراً روکنے اور بند کرنے کی بھی بات ارشاد فرمائی۔ ظلم کی تین قسمیں ہیں، علماء نے قرآنی آیات اور احادیث مبارکہ کی روشنی میں یہ تین اقسام بیان فرمائی ہیں۔ پہلی قسم ہے ظلم کی، اپنے عقیدے پر ظلم، شرک کرنا اللہ کی ذات کے ساتھ، کیونکہ اللہ نے اس ظلم کو بھی بڑے اہتمام سے قرآن میں بیان فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، سورہ لقمان میں، کہ شرک بہت بڑا ظلم ہے اس روئے زمین پر۔ تو شرک یہ ظلم کی پہلی قسم ہے اور بڑا بدترین ظلم ہے یہ شرک اپنے عقیدے پر۔ اس روئے زمین پر انصاف کا تقاضا یہ ہے صرف اللہ ہی کو سب کچھ مانا جائے، خالق و مالک، قادر و رازق، شفائیں دینے والا، مصیبتیں دور کرنے والا،
ساری کی ساری چیزوں کا مالک قادر مطلق صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، اس میں بال برابر بھی شک کی گنجائش نہ رہے، اگر ہے تو ایمان مکمل نہیں ہے۔ یہ وہ مضمون ہے توحید اور شرک کا جس پر اللہ کے نزدیک کوئی سمجھوتا نہیں ہے۔ شرک پر مرا ہے، کتنا بھی چیخ لے آخرت کے میدان میں، کتنا بھی آہو بکا کر لے، کچھ بھی کر لے، کوئی رحم و کرم کی بات نہیں ہے اس کے لیے۔ اللہ نے صاف طور پہ قرآن میں فرمایا شرک ناقابل معافی۔ تو جو شرک کر رہے ہیں، بدترین ظلم کر رہے ہیں، جس کا کھا رہے ہیں، جس کا پی رہے ہیں، جس کا پہن رہے ہیں، جس کے فضل اور احسان کے نتیجے میں سانسیں چل رہی ہیں، جس کی دی ہوئی نیند سے میٹھی نیند سو رہے ہیں، صبح صحت مند ہو کر اٹھ رہے ہیں، اس رب ذوالجلال کے ساتھ کسی اور کو معبود ماننا، خالق و مالک ماننا، قادر ماننا، کچھ دینے لینے والا ماننا، نعوذ باللہ من ذالک، اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں ہو سکتا۔ وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ظرف ہے، اللہ برداشت کر رہے ہیں، لیکن اللہ فرما رہے ہیں یہ صرف موت تک اور قیامت تک، اس کے بعد نہیں، یہ برداشت، یہ مہلت سور پھونکے جانے تک ہے اور تمہاری موت آنے تک، اس کے بعد کوئی برداشت نہیں ہوگا، بالکل الگ کر دیا جائے گا موحدین کو اور مشرکین کو۔ تو پہلا ظلم ہے شرک، نہ خود شرک ہو، نہ اپنی آنے والی نسلوں سے کس بات کی کوئی توقع ہو، خوب اچھے طریقے سے عقیدوں کو مضبوط کر کے جائیں اپنی اولاد کا۔ ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ ظلم کی دوسری قسم، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے ساتھ ظلم، اسے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم بتایا ہے۔ اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا ہے، اسے نہ ماننا، اس سے منہ پھیرنا، جب وقت آئے ان پر عمل کرنے کا تو اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لینا، نمازیں نہ پڑھنا، روزے کی ادائیگی میں روزہ رکھنے میں سستی برتنا، فرائض روزے، اسی طریقے سے جتنے حلال اور حرام کے احکامات ہیں قرآن کے اندر، ان تمام پر عمل کرنے سے اپنے آپ کو روکنا اور اپنی نفسانی خواہشات پر عمل کرنا، شیطانی وسوسوں پر عمل کرنا، یہ ہے اللہ اور اللہ کے احکامات کے اوپر ظلم۔ اور اس ظلم کے بارے میں اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ فرمایا کہ یہ ظلم اے میرے بندو، دراصل تم اپنے آپ پہ کر رہے ہو، اس لیے کہ بندہ جو گناہ کرتا ہے اس گناہ کا عذاب اپنے اوپر واجب کر لیتا ہے۔ ولکن کانوا انفسہم یظلمون، اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ جو بندے گناہ کر رہے ہیں دراصل وہ اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہیں، اپنے ہاتھوں سے گناہ کیا، ان ہاتھوں کو جہنم کا حقدار بنایا، اپنی آنکھوں سے گناہ کیا، نگاہوں کا غلط استعمال کیا، ان نگاہوں کو آگ کے حوالے کرنے کا اپنے آپ کو سبب اور ذریعہ بنایا، اس زبان سے گناہ کیا، غیبت، جھوٹ یا کسی بھی شکل میں، گالی گلوچ کی شکل میں، اس زبان کو اس نے جہنم کے عذاب کا مستحق بنایا، اپنے پیروں سے گناہ کیا، الغرض جس اعضا سے بھی گناہ کیا اس عضو کو جہنم کے لیے واجب کیا اور جہنم کے عذاب کا مستحق بنایا۔ اسی لیے بعض اہل اللہ نے، اللہ کے نیک بندوں نے، گناہ سے بچنے اور بچانے کے لیے ایک طریقہ یہ اختیار فرمایا، یہ بتایا تجویز کہ اگر تمہارے ہاتھوں سے گناہ زیادہ ہوتا ہے، تمہارے کانوں سے گناہ زیادہ ہوتا ہے، تم غلط چیزیں سنتے ہو، گانے سنتے ہو، تم نگاہوں سے زیادہ گناہ کرتے ہو، نامحرموں کی چیزیں دیکھتے ہو اور تم اپنے موبائل کا غلط استعمال کرتے ہو تنہائیوں میں، تمہاری زبان کا غلط استعمال ہوتا ہے، اس سے غیبتیں کرتے ہو، جھوٹ بولتے ہو، گالی گلوچ دیتے ہو، تو اپنے گھر میں ہمیشہ ایک چھوٹی آگ جلا کے رکھو، جس عزو سے تم کو گناہ کرنے کا دل کر رہا ہے اس عزو کو اس آگ میں لے جاؤ، دیکھو کتنے سیکنڈ تم برداشت کر پاتے ہو،
اور یقیناً نہیں کر پاؤ گے تو پھر اپنے نفس کو سمجھاؤ کہ یہ کچھ نہیں ہے، اس سے 70 گنا بڑی عذاب، بڑی آگ جہنم میں میرے لیے تیار کی گئی ہے، آج چند منٹ کا بے لذت گناہ میں کر لوں گا اور پھر اپنے اس عزو کو جلاؤں گا جہنم کی آگ میں، یہ کتنا بڑا ظلم ہے اپنے آپ پر۔ خود اپنے آپ سے سوال کرو، اپنے گھر میں اپنی تنہائی میں آگ جلا کر اپنی انگلیوں کو آگ میں داخل کرو، اس آگ کو اپنے کان کے قریب لے جاؤ، اپنی آنکھوں کے قریب لاؤ، آنکھ کے اندر لے جانا تو دور کی بات، اللہ نے چہرے اور آنکھ کو اتنا حساس بنایا ہے ذرا سی گرمی برداشت نہیں کر پاتا، قریب لے جاؤ ان آنکھوں کے اس آگ کو اور پھر دیکھو کیا یہ آنکھیں برداشت کر رہی ہیں اس آگ کی گرمی اور حرارت کو، اگر نہیں تو پھر کیوں گناہ کر رہے ہو ان آنکھوں سے، اس زبان کو جلا کے دیکھو ذرا تھوڑی دیر کے لیے، آدمی کوئی گرم چیز کھاتا ہے بے چین سا ہو جاتا ہے، ذرا سی زبان جل جاتی ہے تو، جب اس دنیا کی 70 گنا زائد آگ میں اس زبان کو جلایا جائے گا کیا تکلیف ہوگی، تھوڑا سا اس زبان کو چرکا دے کے جلا کے دیکھو کیسا محسوس ہو رہا ہے، اگر تکلیف ہو رہی ہے تو پھر کیوں اس زبان سے گالی گلوچ کرتے ہو، کیوں غیبتیں کرتے ہو، کیوں چغلیاں کرتے ہو اور جھوٹ بولتے ہو، اہل اللہ نے یہ طریقہ بتایا، گناہوں سے تمہارا نفس نہیں رک رہا ہے، نہیں بچ رہا ہے، تو ایک مشقیہ طور پہ یہ کام کر کے دیکھو اپنے گھر میں، اور اپنے آپ کو سمجھاؤ، اپنے نفس کو سمجھاؤ کب تک یہ بے لذت گناہ، اللہ نے فرمایا ظلم کر رہے ہو اپنے آپ پر جو میرے احکامات کی نافرمانیاں کر رہے ہو، میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی نافرمانیاں کر رہے ہو، ظلم کر رہے ہو۔ تو ظلم کی یہ دوسری قسم اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی نافرمانی، ظلم کی تیسری قسم اللہ کے بندوں کے ساتھ ظلم، ان کی حق تلفی، ان کے ساتھ ناانصافی، کسی کی زمین ہڑپ کر جانا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بالشت زمین بھی اگر تم نے کسی کی ہڑپ کی ہے، کل میدان آخرت میں پوری زمین نیچے سے لے کے وہاں تک ایک بالشت ہی کیوں نہ ہو، اٹھا کے تمہاری گردن میں ڈال دی جائے گی، پورا بوجھ، اب اس کی جتنی تکلیف ہوگی وہ ہوگی، اور وہاں موت بھی آنے والی نہیں ہے، یہاں تو ایک بڑا پتھر اوپر گر گیا آدمی مر جائے، لیکن وہاں موت آنے والی نہیں ہے، اس پوری تکلیف میں رہے گا بندہ حساب و کتاب ہونے تک، اس کے بعد پھر جہنم کے حوالے کر دیا جائے گا۔ تو کیا خیال ہے ایسے شخص کے بارے میں جو ایکڑوں پہ زمینیں قبضہ کرتا ہے، اللہ معاف کرے، کہاں تک وہ برداشت کرے گا بوجھ، وہ خود تصور کر لے، دنیا میں تھوڑی دیر کے لیے سر جھکا کے بیٹھ کے تنہائی میں خود تصور کر لے، تو کسی کی ناجائز زمین ہڑپ کرنا یہ بدترین ظلم۔ ایک بندہ جو دوسرے بندے پر ظلم کرتا ہے، اس میں خاص طور سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی کے پیسے قرض لے کر واپس نہ دینا، یہ عام مزاج اس وقت بن چکا ہے، عبادتیں بھی ہو رہی ہیں، نمازیں بھی ہو رہی ہیں، قرآن کریم کی تلاوتیں بھی ہیں، اللہ کی توفیق سے حج اور عمرے بھی ہو رہے ہیں، اور کاروبار کے میدان میں یا کاروبار سے ہٹ کے کسی بھی طریقے سے دوسروں کی اچھی خاصی رقم اپنے ذمے باقی ہے، کیسے نیند آ جاتی ہے، کیسے نوالا حلق سے اترتا ہے نہیں معلوم، کہ یہ اتنا بڑا ظلم ہے، اگر مر گیا کتنی بھی مقدس زمین پہ مرا ہوگا، کتنے بھی مقدس قبرستان میں دفن کر دو لے جا کے، صاف الفاظ میں کتنی بھی بڑی شخصیت اس کا جنازہ پڑا دے، مغفرت ہونے والی نہیں ہے، نہ حج کام آئیں گے، نہ عمرے کام آئیں گے، نہ کسی بڑی شخصیت کا پڑایا ہوا جنازہ کام آئے گا، زمین و آسمان کے بیچ میں مغفرت لٹکا دی جائے گی، معلق کر دی جائے گی۔ ہم نے مذاق سمجھا ہے دوسروں کے پیسے، دوسروں کے حقوق کو اپنے اوپر باقی رکھ کے جیے جا رہے ہیں، نہ جانے کب موت کا جھٹکا لگ جائے، کوئی کام آنے والا نہیں ہے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شہادت جیسی موت بھی اگر مل گئی اور کسی کا ایک درہم باقی رکھ کے چلے گئے، مغفرت ہونے والی نہیں ہے۔ اب اس سے بڑی موت کس کی ہو سکتی ہے، شہادت کی موت، مجاہد کی اللہ کے راستے میں، وہ بھی نہیں بچا سکتی ایسی شہادت بھی اللہ کے سامنے عذاب سے، اگر کسی کے پیسے باقی رکھ کے مرے ہو، کب موت آ جائے کسی کو نہیں معلوم، اس کے باقی ہیں، اس کے باقی ہیں، زندگی گزر رہی ہے،
کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کسی جنازے میں حاضر ہوتے جنازہ پڑھانے کے لیے، آپ کو معلوم ہوتا کہ یہ مقروض مرا ہے، آپ نہیں پڑھاتے، واپس چلے جاتے کہ جب اللہ معاف نہیں کرے گا تو میں کیوں اس کے لیے مغفرت کی دعا مانگوں۔ معاف کیجئے، جو دنیا دار ہیں وہ تو ہیں ہی، کتنے ایسے دیندار بھی ہیں، دینی علامتیں بھی ہیں ان کے جسم پہ، داڑھی بھی ہے، ٹوپی بھی ہے، پہلی صف میں بھی نظر آ جائیں گے، لیکن ان سے معاملات کر کے دیکھ لو، بالکل زیرو اور صفر۔ قسمیں کھائیں گے، ہاں آپ کے پیسے فلاں تاریخ کو دوں گا، وہ تاریخ آئے گی لاپتہ ہیں حضرت، پھر اس کے بعد دوسری قسم، ہاں فلاں تاریخ کو حوالے کروں گا، پھر اس کے بعد وہ نظر نہیں آ رہے۔ سمجھ رہے ہیں کہ میرا دین صحیح سلامت ہے، میں مسجد کی پہلی صف میں ہوں، میرے چہرے پہ داڑھی ہے، میں جبہ قبہ پہن لیا، میں پہنچ جاؤں گا، یہ دینداری نہیں ہے، دھوکہ ہے دین کے نام پہ، اگر معاملات میں ہم صاف نہیں ہیں تو۔ خوب اچھی طرح سمجھیں، قرآن کریم کی سب سے بڑی آیت سورہ بقرہ میں ہے، سب سے بڑی، وہ لین دین اور معاملات کے بارے میں اللہ نے اتاری ہے، نہ نماز کے بارے میں، نہ روزے کے بارے میں۔ اگر معاملات صاف نہیں ہیں، لین دین ہمارے صاف نہیں ہیں، اسے لیا ڈبایا، اس کو لیا اس کو پھرایا، اور جو ہے اسی طرح زندگی گزر رہی ہے، تو کچھ بھی کام آنے والا نہیں ہے، چاہے کتنی بھی اچھی تمہیں موت ہو جائے، اللہ بھی ناراض، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ناراض۔ تو یہ جو مزاج ہم نے بنا لیا لوگوں کے پیسے باقی رکھنے کا، یہ مزاج درست کریں، یہ صحیح کریں، ناجائز خواہشات میں پیسے خرچ کرنے سے اپنے آپ کو بچائیں۔ صرف ضرورتوں میں خرچ کریں گے تو، آدمی کو اللہ نے ضرورت کے بقدر رزق دے دیا ہے ہر ایک کو، یہ اللہ کا وعدہ ہے قرآن میں۔ یہ قرض لینے کی نوبت آتی ہے اس لیے کہ خواہشات میں چلے جاتے ہیں، کتنے لوگ سودی قرض لے کے بیٹھے ہوئے ہیں ناجائز خواہشات کی تکمیل میں۔ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ سودی قرض کیوں لیا تم نے، تمہیں معلوم نہیں اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے، کہتے کوئی دینے کو تیار نہیں تھا، نہ رشتہ داروں میں کوئی دے رہا ہے، نہ کوئی آس پڑوس میں کوئی دے رہا ہے۔ وجہ یہ ہے نہیں دینے کی، آپ وقت پہ واپس نہیں کرتے ہیں، یہ بھی تو بتائیے۔ ایک مزاج بنا لیا، ہاں پہلی آئے گی دے دوں گا، فلاں مہینے کی تاریخ کو دے دوں گا، اور جب کہ دل میں ہوتا ہے ابھی چلے گا، بعد میں میں ان کو آگے بڑھاتا رہوں گا انشاءاللہ انشاءاللہ کہہ کے، یہ جو مزاج بن گیا ہے نا وقت پہ واپس نہ کرنے کا، جن کو اللہ نے دیا ہے وہ نہیں دیتے، ان کو معلوم ہے قرض دینے کا کتنا ثواب ہے، لیکن یہ بھی معلوم ہے کہ یہ جو مجھ سے لے کے جا رہا ہے، یہ مجھ کو تکلیف میں مبتلا کرے گا، مجھ سے جھوٹی قسمیں کھا کے جھوٹے وعدے کرے گا، اس لیے نہیں دیتے ہیں، روک دیتے ہیں۔ تو سودی قرض جو عام ہو رہا ہے اس وقت، اس کی وجہ وہ لوگ ہیں جو قرضے لے کے واپس نہیں کرتے، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو صحیح لوگ ہیں وہ نہیں دے رہے قرض، اسی لیے سودی قرض جو ہے رواج پا رہا ہے۔ یہ صحیح دینے والے کا قصور نہیں ہے، وہ دینے کے لیے آج بھی بیٹھا ہے، تم وقت پہ واپس تو کرو، نہیں واپس کرتے۔ آدمی ایک بار دھوکہ کھائے گا، دو بار، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن ایک بار دھوکہ کھاتا ہے، دوسری بار نہیں، وہ بالکل چاقو چوبند ہو جاتا ہے، ہوشیار ہو جاتا ہے۔ تو لہذا سودی قرض جو رواج پا رہا ہے معاشرے میں، اس کے قصوروار وہ لوگ ہیں جو پیسے لے کر وقت پہ واپس نہیں کرتے۔ نتیجہ یہ ہے کہ صاف دل سے دینے والے بھی اپنا ہاتھ روک لیے، سود پر دے رہے ہیں لوگ، اور سود پر لے رہے ہیں لینے والے، اپنے آپ کو جہنم کے حوالے کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی بدترین ظلم ہے، کسی کے پیسے، کسی کا قرض لے کر انہیں واپس نہ کرنا۔ اسی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمایا، کسی مزدور سے پورا کام لے کر وقت پہ اجرت نہ دینا، یہ بھی ظلم ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مزدور کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کی مزدوری حوالے کر دو۔ تو اس میں بھی ظلم ہوتا ہے، چاہے وہ روزانہ کی دی جانے والی مزدوری ہو یا مہینے کی ایک بار کی تنخواہ ہو۔ کہ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ماتحتین ہیں، ہمارے ملازمین ہیں جو ہمارے یہاں کام کرتے ہیں، ان کے ساتھ ہمارا برتاؤ ٹھیک نہیں ہوتا، ان کے ساتھ ہماری زبان انتہائی غلیظ ہوتی ہے، ذرا ذرا سی بات پہ گالیاں، پھر اس کے ساتھ جیسے ہی وقت آیا، تنخواہ دینے کا مہینہ ختم ہوا، اب اس کو تڑخائے جا رہے ہیں، دو دن کے بعد، تین دن کے بعد، تم نے فلاں دن ایسا کام صحیح نہیں کیا تھا، تنخواہ ابھی نہیں ملے گی، بعد میں ملے گی۔ بعض ملازمین ایسے ہیں دو دو مہینے کی تنخواہ رکی ہوئی ہوتی ہے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بدترین ظلم ہے یہ، اگر تمہیں وہ ملازم پسند نہیں ہے بدل دو، لیکن اسے رکھتے ہوئے اس کے کاموں کا معاوضہ نہ دو، یہ ظلم ہے۔
صلاۃ و سلام ہو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ نے صرف نماز اور روزے کو ہی دین نہیں بتایا, اس کو بھی دین بتایا کہ تمہارے معاملات روزے مرہ کے, چاہے تمہارے ماتحتین کے ساتھ ہو یا تمہارے برابر کے کاروباریوں کے ساتھ ہوں, صاف ستھرے ہونے چاہیے, تب تمہاری مسجدوں کے سجدے کام آئیں گے اور نمازیں قبول ہوں گی, ورنہ یہ صرف خوش فہمی ہے کہ میں دیندار ہوں. ظلم دیکھ کر ظالم کو روکنا اور ظالم کو آگاہ کرنا کہ تم ظلم کر رہے ہو, اور اگر نہ مانے تو اس کے خلاف آواز بلند کرنا, یہ اسلام کی تعلیمات ہیں. اس وقت جو بات عرض کرنی ہے وہ یہ کہ فلسطین کی سرزمین پہ صدیوں سے ظلم ہو رہا ہے. ہزاروں فلسطین بلکہ لاکھوں نے اب تک جام شہادت نوش کیا, ہزاروں فلسطین زخمی اور اپاہج ہو کے زندگیاں گزار رہے ہیں, اور ساری دنیا کے مسلمان بس ایک خبر کی طرح اسے پڑھتے ہیں اور گزر جاتے ہیں. اور اس وقت کہنے کی ضرورت اس لیے پڑ رہی ہے کہ دو چار روز قبل رفح نامی جو ایک کیمپ تھا مظلوم فلسطینیوں کے لیے, اسرائیلیوں نے جن کی زمینیں بھی چھین لیں, مکانات بھی چھین لیے, املاک بھی چھین لی, کھانے پینے کے حقوق تک چھین لیے, کچھ بھی نہیں چھوڑا, وہ بیچارے چھوٹے چھوٹے خیمے بنا کر رفح نامی کیمپ میں رہ رہے تھے. اتنے بیچارے نہتے کہ ان کے پاس روز کا کھانا تک میسر نہیں, تو ہتھیار وغیرہ تو بہت دور کی بات. چار روز قبل رات کے اندھیرے میں اسرائیل شیطانوں نے ان پر آگ کے گولے برسائے, اور سوتے ہوئے کئی فلسطینی بھائیوں بہنوں ضعیفوں اور بچوں کو جلا دیا اور انہیں شہید کر دیا. یہ ایک تاریخ کا اتنا بڑا ظلم. اس وقت غیر مسلم دنیا چیخ رہی ہے, غیر مسلم ملکوں میں عوام اسرائیلی سفارت خانوں کے سامنے کھڑے ہو کے احتجاج کر رہے ہیں, کیونکہ انسانیت ہے بھائی, انسانیت بھی کوئی چیز ہے اگر تم مذہب کو نہیں مانتے تو. انسانیت کی بنیاد پہ چیخ رہے ہیں, غیر مسلم ممالک کے صدور اور ان کے وزرائے اعظم چیخ رہے ہیں. انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے ہم اتنے بے حس دور میں جی رہے ہیں, کسی مسلم ملک میں کوئی کان پہ جوں تک نہیں رہیں گی, یہ بس سمندروں میں محل بنا رہے ہیں, بڑے بڑے پارک بنا رہے ہیں, اپنے جینے اور سونے کے بڑے بڑے عیاشی والے کمرے بنا رہے ہیں, بدمست ہیں اپنے حکومت میں اور اپنے عہدے میں. انہیں نہیں معلوم کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کے فرمایا, اللہ مظلوم کی آہیں رد نہیں کرتے, اللہ ظالم کو مہلت دیتے معاف نہیں کرتے. اور پورے یقین کے ساتھ کہا جا رہا ہے یہ جتنے مسلم ممالک منہ بند کر کے بیٹھے ہیں, جب اللہ انتقام لینے آئیں گے, اور رب کعبہ کی قسم ضرور انتقام لیں گے, اس سے پہلے قیامت آ نہیں سکتی, یہ اللہ کے عدل کے خلاف ہے, پوری تاریخ گواہ ہے. جب اللہ انتقام لیں گے تو صرف اسرائیل سے نہیں, ان مسلم ملکوں سے بھی لیں گے جنہوں نے خاموشی اختیار کی, کیونکہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظلم دیکھ کر خاموش رہنا بھی ظالموں کی طرفداری ہے. اس وقت جو صورت حال ہے غیر مسلموں میں بے چینی ہے, لیکن مسلمانوں میں کوئی خاص بے چینی نظر نہیں آتی. بس ہماری ذمہ داری اس وقت یہ ہے کہ چونکہ خلافت ختم ہے, جو جہاں ہے بٹ کے رہ گیا, وہ کچھ نہیں کہہ سکتا, وہ کڑ کے رہ سکتا ہے بیچارہ, وہ ہاتھ اٹھا کے دعائیں کر سکتا ہے. ایک خاص منصوبے کے تحت ہماری خلافت کو توڑ دیا گیا, اور خلافت توڑنے کے بعد سب سے پہلا خنجر جو مسلم دنیا کے سینے میں گھوپا گیا وہ اسرائیلی ریاست کا قیام. اسی لیے انہوں نے خلافت کو توڑا تھا, خلافت رہے گی اسرائیل آزاد نہیں رہے گا ظلم کرنے میں, لہذا ایک خاص منصوبہ بندی کے تحت ہمیں مجبور کر دیا گیا. ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم جہاں بھی ہوں اس کسک کو اپنے دل میں بسائیں, ان مظلومین کے لیے دعائیں کریں. جو شہید ہو گئے وہ تو یقین ہے جنت الفردوس کا حصہ بنے, جو زخمی ہیں اللہ ان کے لیے آسان سے آسان راستہ ان کے شفا کے لیے عطا فرمائے اور پیدا فرمائے, اپنی دعاؤں میں انہیں شامل رکھیں, اور خاص طور سے اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں. ہم طاقتور بنا رہے ہیں اسرائیل کو اپنے پیسوں سے,
لہذا اس کو کمزور کرنا ہے, اس کا معاشی بائیکاٹ. یہ کم سے کم ہمارے لیے راستہ رہ گیا ہے. لہذا ہم میں سے ہر مسلم گھرانے میں اسرائیلی مصنوعات مل جائیں گی. کسی کا باورچی خانہ ایسا نہیں ملے گا جس میں اسرائیل کی مصنوعات نہیں ہیں, الا ماشاء اللہ. ہم جہاں تک ہو سکے اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں. ایسا نہیں ہے کہ اس کی چیز نہیں خریدیں گے تو ہم مر جائیں گے. ہر چیز کا متبادل ملک کی کمپنیوں میں موجود ہے. اپنے ملک کی کمپنیوں کی چیزیں خریدیں, ملک بھی ترقی کرے گا اور اسرائیل کا بائیکاٹ بھی ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو ظلم کے خلاف اٹھنے کی توفیق عطا فرمائے, تمام امت مسلمہ کو فلسطین کے لیے متحد ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اسرائیل ملعون کو سخت ترین عذاب میں گرفتار فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.